کے ذکر سے کیا ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے یہاں جب شادیوں کا آغاز ہوتا ہے تو آغاز ہی ڈھول ڈھمکے سے ہوتا ہے، گانوں سے ہوتا ہے، بادوں سے ہوتا ہے۔ کتنی وہ بابرکت شادی ہوگی کہ جس شادی کا آغاز اللہ کے نام سے ہو، اس شادی میں، اس شادی کے رشتے میں، میاں بیوی کے آپس کے ریلیشن میں کتنی انڈرسٹینڈنگ پیدا ہوگی، کتنی مضبوطی پیدا ہوگی، اور وہ ریلیشن کتنا خوشگوار ہوگا جس کا آغاز ہی اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہو رہا ہے۔ اللہ کرے کاش ہم سب کی ایسی سوچ بن جائے کہ ہماری شادیوں کا آغاز بھی اللہ کے نام سے ہو۔ آج کامن آپ دیکھتے ہیں کہ کامن پرابلمس کا لوگ شکار ہیں، ان میں سے یہ ہے کہ گھروں میں بے برکتی ہیں، اور ان پرابلم میں سے کیا ہے کہ لوگ پریشان ہیں، گھروں میں بے برکتیاں ہیں، تنگیاں ہیں، کاروبار میں برکت نہیں ہے، نوکری میں برکت نہیں ہے۔ اور بہت سارا آپ دیکھتے ہوں گے کہ نئی نئی شادیاں ہوتی ہیں، کچھ ہی عرصے بعد شادیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ جو ڈائیورس کا ریشو ہے وہ ہمارے ہاں ڈے بائی ڈے اتنا انکریز کر رہا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ طلاق پہ طلاق، طلاق پہ طلاق، طلاق پہ طلاق، طلاق پہ طلاق، یہاں شادی ہوتی ہے، یہاں طلاق ہو جاتی ہے۔ اس کے کیا ریزن ہے؟ خیر جو غور فکر کرنے والے لوگ ہیں وہ تو غور فکر کر رہے ہیں، لیکن جو بڑی کامن سی اور بڑی سیدھی سی بات ہے کہ بھائی جس شادی کا آغاز اللہ کے نام سے نہیں ہونا، اس شادی میں کیا برکت ہوگی؟ تو باتیں میری شاید کچھ آپ کو بری لگیں، لیکن خدا را برا نہیں بنائیے گا، جو بات صحیح ہے اس کو سمجھدار آدمی مانتا ہے، اور جو سمجھدار آدمی نہیں ہوتا وہ غصہ کر جاتا ہے۔ تو غصہ کرنے والی بات نہیں ہے، اللہ کرے کہ ہماری رسموں میں سدھار آ جائے۔ اور ایک بات یہ یاد رکھیں کہ مذہب اسلام بہت ہی نفیس پیارا مذہب ہے، لیکن علمی یہ نا کہ ہم اس مذہب کو پڑھتے نہیں ہیں، سیکھتے نہیں ہیں، ہم اسلامی تعلیمات حاصل نہیں کرتے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ کتنا پیارا مذہب ہے؟ ہم زبانی کلامی جو کہتے ہیں بڑا پیارا مذہب، مذہب اسلام ہمارا سارا دین بڑا سونا ہے، لیکن جب ہم اس کو ڈیپلی اسٹڈی کریں گے تو پتہ چلے گا کہ اس کے اندر حسن کیا رکھا ہوگا۔ تو مذہب اسلام انتہائی نفیس مذہب ہے۔ سرکار علیہ السلام کی جب تشریف آوری ہوئی تو حضور علیہ السلام نے آ کر ایسا نہیں کیا کہ آپ نے دیکھا کفار میں بہت ساری چیزیں رائج تھیں تو حضور نے آتے یہ نہیں فرمایا او سارا کچھ بند کر دو، سارا کچھ چھٹو چھٹاؤ، بس اب جو میں کہوں گا ویسا ہوگا۔ سرکار علیہ السلام نے جو باتیں دین کے مخالف تھیں ان کو ختم کیا، اور جو دین کے مخالف نہیں تھی سرکار نے ان کو ویسے ہی جاری رکھا۔ تو بہت ساری ایسی رسمیں کفار میں رائج تھیں شادی بیاہ کی جو مذہب اسلام سے نہیں ٹکراتی تھی، ہمارے نبی نے ان کو جاری رکھا، وہ ختم نہیں کی۔ تو اسی طرح ہمارے ہاں جو شادی بیاہوں میں رسمیں ہیں، ساری رسمیں غلط نہیں ہیں، نہ ہی مذہب اسلام رسم کے خلاف ہے، صرف اسی رسم کا مذہب بائیکاٹ کرتا ہے اور اسی مذہب کی رسم کی مذمت کرتا ہے کہ جو رسم مذہب اسلام کی حدوں سے ٹکراتی ہو۔ تو آپ سٹارٹ لے لیں مہندی سے لے کر شادی ہے، پھر بارات ہے، پھر میرج ہالز ہیں، اور پھر اس کے بعد ولیمہ ہے، اور پھر وغیرہ وغیرہ۔ اس کے اندر جو بھی چیز مذہب اسلام کی حدوں سے ٹکراتی ہوگی اس چیز کو بس ختم کرنا ہے، رسم کو ختم کرنے کے بارے میں ہمارا مذہب کوئی بھی حکم نہیں دیتا ہے۔ تو لہٰذا اس کے اندر جہاں پر آپ دیکھیں نا یار، ہم کہتے ہیں جی یا رسول اللہ آپ کے لیے ہم جان بھی قربان، آپ کے لیے ہم بھی قربان، ہماری اولادیں بھی قربان، ہم سب کچھ جٹا دیں گے، مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، بک جائیں گے، اے نبی آپ کا حکم ہو، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ لیکن ہمارے نبی نے فرمایا کہ مجھے ڈھول سے بڑی نفرت ہے، ہمارے نبی نے فرمایا کہ مجھے ناچ گانے سے بڑی نفرت ہے، ہمارے نبی نے فرمایا کہ جہاں پر غیر محرم ہوگی وہاں پر نہیں جانا، ہمارے نبی کو ان چیزوں سے اذیت ہو، تکلیف ہو، لیکن ہم کہیں یا رسول اللہ آپ کے لیے جان بھی قربان، لیکن ہماری شادیاں شروع ہوں تو وہاں پر ڈھول شروع ہو جائیں، ہماری شادیاں شروع ہوں وہاں باجے شروع ہو جائیں۔ تو یہ پتہ چلا کہ یہ جو پھر ہم رسول اللہ سے محبت کا بہت بڑا دعویٰ کرتے ہیں یہ کھوکھلا کام ہے، اس کے اندر مضبوطی نہیں ہے، سچائی نہیں ہے۔ تو میں بار بار ریپیٹ کرتا ہوں، میری باتوں کا کوئی برا نہ منائے، لیکن آج ہماری جو زندگیوں میں بے برکتیاں ہیں اور ہماری جو ریلیشنز ہیں وہ دن تھوڑے دنوں بعد ٹوٹ جاتے ہیں، اور جو ہمارے گھروں میں بے برکتیں، ہماری اولاد ہماری نہیں سنتی، بھائی غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہماری زندگی میں کوئی خلاف شرع چیزیں تو نہیں، جو چیز ہماری نبی، جس چیز کو ہمارے نبی نے نفرت سے دیکھا ہو اس چیز کو ہم اپنی شادیوں میں ایڈ کر رہے ہوں، اور یہ تمنا کریں کہ یا اللہ ساڑی جی ویاہ یا اللہ برکت عطا فرما، یا اللہ جوڑا خوش خوش رہے، یہ کدی پھوٹ نہ پوے، تو بھائی اپنے آغاز ہی بنیاد ہی بڑی غلط رکھی ہے، کیسے خوش رہ سکتا ہے۔